दोस्तों, भाइयों और बहनों, इरशाद भाई हैं दिल्ली से। उन्होंने मुझसे शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन की एक क्लिप का तर्जुमा मुतालबा किया था और वो मैंने आपकी खिदमत में पेश कर दी है कि एक साइल ने उनसे पूछा कि मुझे दुआ कब करनी चाहिए। मैंने सुना है कि नमाज के बाद दुआ करना बिदअत है। तो शेख सालेह मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह ने उसको सिर्फ सवाल का जवाब ही नहीं दिया बल्कि गुफ्तगू की कि क्या तुम ये पसंद करते हो, क्या तुम ये पसंद करते हो, ताकि आपके जहन में भी हकीकत क्या है और आपको क्या किस तरीके से दुआ मांगनी चाहिए नमाज में, वो मेरी वीडियो ज़रूर देख लीजिए। उसके बाद उस वीडियो को या उस ऑडियो को सुनने के बाद इरशाद भाई के पास कुछ फ़ोन कॉल्स आई। उनमें से उन्होंने क्या कहा ये सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। भाई आकिल, शेख हुसैन साहब ने जो उसैमीन साहब ने जो फरमाया है, जी हाँ, वो यहाँ तक तो समझ में आ गया लोगों की। ओके। तो मैंने आपकी आवाज़ ऐसी भेज दी थी जिसमें एक इमाम साहब ने मुझे ये भेजी थी, हालांकि वो खुद रोज़ नमाज में दुआ कराते हैं थे। खैर बहरहाल उनके ऊपर क्या असर हुआ, उन्होंने ये भेजी मुझे। मैंने ट्रांसलेशन के लिए आपके पास भेजी। मेरा मकसद ये है, इसमें आपने ये कहा है हाँ कि यहाँ के उलमा हज़रात का ये कहना है सऊदी के कि अपनी किसी भी ज़ुबान में दुआ मांगी जा सकती है, लेकिन यहाँ जो लोगों को मालूम है कि अरबी के अलावा नमाज में किसी भी ज़ुबान का इस्तेमाल करना से नमाज दुरुस्त नहीं होती। इसके पास क्या उन्होंने किस वजह से ये वाली बात कही है? किस वजह से? कुछ तो वजह होगी इसकी। बिल्कुल वजह है। ज़रा सा वो और बताएं भाई, नहीं तो कई फ़ोन आ चुके मेरे पास इस ताल्लुक से। ओके, आपका खूबसूरत सवाल, और इस खूबसूरत सवाल का जवाब देने से पहले आपसे अर्ज़ करना चाहता हूं कि अगर आप पहली मर्तबा हमारे चैनल पर तशरीफ़ लाए हैं तो बराह करम सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस तरह की वीडियोज़ अगर आप देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल्स की नशरियात का हिस्सा बनिए और उसे शेयर भी कीजिए, और तफसील से देखने के बाद लाइक भी किया कीजिए ताकि हमारी वीडियोस गूगल दूसरों को भी रिकमेंड कर सके। भाई इरशाद, दरअसल शेख मोहम्मद बिन सालेह अल उसैमीन रहमतुल्लाह अलैह ने जो मैंने वीडियो रिकॉर्ड कर दी है उसकी, वो अगर आप देख लेंगे, यहाँ आपको लिंक उसका मिल जाएगा, उसमें इस सवाल का जवाब मौजूद है। लेकिन तफसील से आज मैं आपको लेकर चलता हूँ शेख सालेह बिन अल फौज़ान जो सऊदी अरब के किबार उलमा में उनका शुमार है, उनसे यही पूछा जा रहा है। यहाँ नमाज में अगर ये कहा जाए कि सजदे और रुकू के दरमियान या रुकू में या तशहुद में अपनी ज़बान में दुआ की जा सकती है। الذي لا يحسن اللغة العربية نعم يدعو بلغته। वो शख्स जो कि ज़ुबान अरबी ज़ुबान से नावाकिफ़ है वो अपनी किसी भी ज़ुबान मादरी ज़ुबान में दुआ कर सकता है। यदउल्लाह बिलुगतिही। अब आप ये बताइए इरशाद भाई, आपको अरबी नहीं आती, आपको कोई ज़रूरत है अपने रब से हाजत तलब करनी है, और अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पहले तो चलिए शेख सालेह अल फौज़ान की गुफ्तगू को समाअत फरमा लेते हैं, फिर उसके बाद चंद चीज़ें मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। यहाँ यहाँ इस चीज़ को भी वाज़ेह कर दिया कि कुरान की ज़ुबान अरबी है, उसको अगर आप कुरान को कुरान की ज़ुबान में पढ़ेंगे ये आप पर वाजिब है, इसी तरीके से आपको पढ़ना चाहिए। दुआ बिल्लुगतिल इंसान, ये जो दुआ है ये लुगतुल इंसान है। ये इसके लिए दुआ का मतलब क्या है कि आप अपने रब से अपनी हाजत को तलब कर रहे हैं। अब जब आप हाजत अपनी ज़ुबान, क्या कितने लोग हैं जो अरबी, मैं भी अगर मुझसे कोई कहे कि क्या मैं हर चीज़ को अपने रब से अरबी ज़ुबान में मांग सकता हूँ, हालांकि मैं बाज़ उलमा के अरबी के सवालों के जवाब का तर्जुमा आपको देता हूँ या आसान ज़ुबान में उसको समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन उसके बावजूद भी हकीकत यह है कि मैं हर चीज़ अपने रब से शायद मैं मादरी ज़ुबान से बेहतर नहीं पूछ सकता।
تو یہاں جو آپ کو سمجھانا، جو آپ نے مطالبہ کیا ہے کہ کیا واقعی اس کی کوئی دلیل اور اس کے بارے میں کیا حکم ہے، تو میں آپ کو چند باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، دیکھیے صحیح بخاری اور مسلم کے اندر روایت موجود ہے، کیونکہ شیخ صالح العثیمین اور شیخ محمد بن عبدالعزیز بن باز اور شیخ صالح الفوزان نے یہ فرمایا کہ اگر آپ عربی ہیں تو عربیوں کو عربی کے علاوہ کسی اور زبان میں دعا نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ ان کی مادری زبان ہے اور یہ لغت القرآن ہے۔ لیکن اگر آپ کو عربی زبان میں نہیں آتی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیحین میں عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تشہد سکھلایا تھا اور فرمایا تھا تشہد کے بعد کہ جو سوال تم اللہ سے چاہو اس وقت کرو۔ اس سے معنی یہ ہے کہ احادیث میں اس بات کی وضاحت صحیحین کی، بخاری اور مسلم کی روایت موجود ہے کہ آپ تشہد میں اپنے رب سے جو چاہے سوال کرنا چاہو وہ سوال کر سکتے ہو، جو دعا بھی مسلمان پسند کرتا ہو، خواہ یہ دعا آخرت سے متعلق ہو یا دنیاوی مصالح سے متعلق ہو، مگر شرط یہ ہے کہ یہ کسی گناہ کے کام اور قطع رحمی سے متعلق نہ ہو، اور افضل یہ ہے کہ اکثر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معصور دعائیں مانگنی چاہیے اللہ رب العالمین سے۔ تو بندہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اپنے پروردگار کے سب سے زیادہ نزدیک اس وقت ہوتا ہے جب وہ سجدے میں سجدے میں ہو، لہذا سجدے میں دعا زیادہ کیا کرو۔ اب یہاں اس بات کی وضاحت ہو گئی ہے، ارشاد بھائی صحیح بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تشہد میں یہ اختیار دیا ہے کہ ہم اپنے دعا کریں، اور اسی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا ہے فَأَمَّا الرُّكُوعُ فَعَظِّمُوا فِيهِ الرَّبَّ عَزَّ وَجَلَّ، رکوع میں اپنے پروردگار کی عظمت بیان کرو اور سجدے میں بہت دعا کیا کرو، پس لائق ہے کہ تمہاری دعا قبول ہو جائے۔ تو یہاں اللہ رب العالمین نے سجدے کے لیے دعا کو خاص کیا اور تشہد کے بعد سلام سے پہلے دعا کو خاص کیا۔ اب جب آپ کو عربی زبان نہیں آتی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ سجدے میں بہت دعا کیا کرو، تو ذرا مجھے یہ سوال کا جواب دیجئے کہ جب آپ کو عربی بولنی نہیں آتی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دعا سجدے میں کیا کرو، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح مسلم و بخاری کی حدیث موجود ہے کہ تم پھر جو چاہو اپنے رب سے سوال کرو، اس میں بھی اختیار دیا کہ جو چاہو اپنے رب سے سوال کرو۔ تو یہاں ان دونوں چیزوں سے اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ دعا مانگنے کی تلقین، دعا مانگنے کا حکم، دعا مانگنے کا سبق ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں دیا ہے۔ البتہ اب اگر کسی کو عربی زبان نہیں آتی تو وہ اس حدیث پر کیسے عمل کرے گا؟ اس حدیث پر وہ اس طریقے سے عمل کرے گا کہ اپنی زبان میں دعا مانگے گا، اور آپ کو جب اپنے رب سے حاجت طلب کرنی ہے اور اپنی کوئی ضرورت کا مطالبہ آپ کرنا ہے اپنے رب سے، تو یقین جانیے ہم جو مادری زبان ہے نا، وہ ملیالم میں مانگے، پنجابی میں مانگے، پشتو سے میں مانگے، اس میں نماز میں کوئی خلل نہیں پڑتا۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو فالوور ہیں، جو کہ جن کو حنفی کہا جاتا ہے، ان کے بارے میں یہ ہے، وہ کراہیت کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بات کو منع فرمایا تھا، تو یہ ان کی کراہیت پر مبنی بات ہے۔ انہوں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث سے استدلال نہیں لیا ہے، بلکہ انہوں نے یہ کہا کہ عجمی اگر ہے تو پھر عجمی نماز سے ہٹ کر باہر دعا کرے۔ حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام مسلمانوں کو یہ فرما رہے ہیں کہ تشہد میں اور سجدے میں آپ اپنے رب سے زیادہ قریب ہوتے ہیں۔ شیخ محمد بن صالح العثیمین نے فرمایا کہ آپ اپنے رب سے گفتگو کر رہے ہوتے ہیں وہاں نماز میں، تو ایسے وقت میں جب کہ آپ اپنے رب سے گفتگو کر رہے ہوں، یہ زیادہ موقع مناسب ہے کہ آپ اپنے رب سے اپنی حاجت طلب کروائیں، یا نماز کے بعد؟
اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. نماز کے بعد اگر آپ اکیلے دعا مانگنا چاہتے ہیں تو کسی نے آپ کو منع نہیں کیا. یہ بھی سمجھ لیجئے. یہ کہنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نماز کے بعد اجتماعی دعا کرنا ثابت ہے، یہ قرآن و حدیث میں نہیں ہے. نماز کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجتماعی دعا کا ثبوت قطعی طور پر نہیں ملتا. یہ عمل بدعت ہے. البتہ جس حکم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یا جس اجازت کو آپ تک پہنچایا ہے، عبداللہ ابن مسعود یہ کہتے ہیں کہ تشہد کے بعد آپ جو چاہے اپنی نماز میں مانگو. جب ہمیں مانگنا ہی نہیں آتا تو ہم کیا مانگیں گے؟ اللہ رب العالمین ہمیں مانگنے کی توفیق دے دے. اگر آپ عربی زبان کے شیخ صالح العثیمین اور شیخ محمد عبدالعزیز بن باز اور دیگر سعودی عرب کے جو علماء ہیں، انہوں نے کہا کہ غیر عربی جو ہے وہ اپنی زبان میں جو چاہے اپنے رب سے مانگ سکتا ہے، اور وہ اس حدیث پر عمل کرے گا، اس کی نماز باطل نہیں ہوگی. مجھے امید ہے وضاحت ہو گئی ہوگی. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد عاقل جدہ سے. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان